الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون وقال تعالى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق الله العظيم محترم بزرگو اور دینی اسلامی بھائیو اللہ رب العزت نے اس امت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب ختم نبوت کے لیے فرمایا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کو ختم فرما دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے انا خاتم النبیین لا نبی بعدی, میں نبیوں میں آخری نبی ہوں, میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا. اور فرمایا جو بھی نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ پڑھلے درجے کا جھوٹا مکار فریبی دغا باز دھوکے باز ہوگا, کیونکہ میرے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا. خود قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين, اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم اور نبیوں میں آخری نبی ہیں. تو معلوم ہوا کہ اب نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا, لہذا وحی کا سلسلہ بھی ختم ہو گیا. اب آخری نبی کی تعلیمات جو قرآن مجید کی صورت میں اور قرآن مجید کی تفسیر کی صورت میں ہمیں دی گئی ہیں انہی کو اپنانا ہے انفرادی زندگی میں, اجتماعی زندگی میں, کاروبار میں, معاشرت میں, اخلاق میں, تہذیب میں, تمدن میں, ہر اعتبار سے اب اس قرآن کا بول بالا ہوگا. اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا بنیادی مقصد یہ ذکر فرمایا هو الذی ارسل رسوله بالهدی, وہ اللہ جس نے اپنے پیغمبر کو ہدایت دے کر ودین الحق اور حق والا دین دے کر بھیجا. مقصد کیا ہے؟ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ, تاکہ تمام ادیان باطلہ پر اس دین کو غلبہ عطا فرما دے. قرآن مجید جس کا پرچار, جس کا نفاذ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے اور اپنے قول سے فرمایا, اس قرآن کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے یہ قرآن اتارا اور بلا شبہ ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے. اب آپ دیکھیے کہ کہیں بھی اللہ تعالی حفاظت کے لیے آتا نظر نہیں آ رہا, اس کی قدرت کار فرما ہے. جس قدرت میں اللہ کی قدرت کے نمونے یہ مدارس ہیں, علماء ہیں, طلباء ہیں, جو اس حفاظت میں اللہ کے ساتھ کار فرما ہے. نعوذ باللہ, اللہ کو کسی کی مدد کی ضرورت نہیں,
لیکن اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو، دنیا میں جو چیز جس چیز کو بھی وجود بخشا ہے، کسی سبب کے عوض میں بدلا ہے، سبب کے بدلے میں دیا ہے. بغیر سبب کے کوئی چیز دنیا میں وجود پذیر نہیں ہوئی، سوائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ کی کوئی حکمت بالغہ ہو کہ اس کا ظہور بغیر سبب کے ہو گیا. جیسے قوم صالح، حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کا ظہور ہوا بغیر سبب کے، حضرت مریم، حضرت عیسیٰ کی پیدائش ہو رہی ہے، حضرت آدم، حضرت امہ حوا، یہ بغیر سبب کے وجود میں آ رہے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت، وہ اس کو خوب سمجھتا ہے. لیکن اس دنیا میں رہتے ہوئے اس قرآن کی حفاظت جو اللہ کروا رہا ہے، وہ مدارس سے، علماء سے اور طلباء کے ذریعے سے کروا رہا ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یحمل هذا العلم من كل خلف عدول، ہر زمانے میں اس علم کے، یعنی اس دین کے، اس قرآن کے، اس شریعت کے منصف لوگ علم بردار ہوں گے، عادل شخصیات علم بردار ہوں گی. اسی لیے ایسے ہی افراد کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام مجید میں اس امت کو حکم دیا، فاسألوا اہل الذکر، علماء سے پوچھتے رہنا. کیوں پوچھتے رہنا؟ اس لیے کہ علماء کے پاس اس قرآن کا حقیقی علم ہے، اس قرآن کی تشریح جو احادیث ہیں ان کا حقیقی علم ہے. ان سے پوچھتے رہنا، اپنی زندگی کے ہر شعبے میں اس قرآن کو علماء سے پوچھ پوچھ کے نافذ کرتے رہنا. تو جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس کلام مجید کی حفاظت کے لیے سبب یہ اختیار فرمایا کہ مدارس کا قیام فرمایا، علماء کا قیام فرمایا، ہر زمانے میں طالب علم تھے وہ علماء بنے، پھر انہوں نے اپنے شاگرد بنائے وہ علماء بنے، ہر زمانے میں آپ دیکھتے چلے صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد ہیں، پھر ان کے شاگرد تابعین ہیں، پھر ان کے شاگرد تبع تابعین ہیں، پھر ان کے شاگرد علماء ہیں، اور پھر ہر زمانے میں علماء نے اس علم کو منتقل کیا اور اس قرآن کی حفاظت اس طریقے سے کی کہ ہر ہر شعبے میں وہ چمکتا دمکتا نظر آئے، جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیلہا کنہارہا، جس کی راتیں بھی دن کی طرح روشن ہیں. تو ایسے ہی روشن آج نظر آ رہا ہے. اس کے ایک ایک حکم کو علماء نے محفوظ کیا، کتابوں میں، منبروں پہ، درسوں میں، تدریس میں، ہر موقع پہ، ہر موڑ پہ. کوئی باطل سر اٹھاتا اس کی سرکوبی کے لیے، انہوں نے اٹھ کے اس کا دفاع، اب اس اسلام کا دفاع کیا، ناموس رسالت کی حفاظت کی، دین کی حفاظت کی، ختم نبوت کی حفاظت کی، اسی قرآن کے ذریعے سے. تو اس کی حفاظت کرتے چلے آئے. تو اللہ رب العزت نے اس قرآن کی حفاظت کے لیے علماء پیدا کیا اور پیدا کرتا رہے گا. تو اسی طریقے سے یہ جو سرزمین ہے، اس زمین کے وارثین جو اللہ تعالیٰ جن کو کہیے کہ اہل قرار دے رہے ہیں، وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ کے نیک بندے ہیں. فرمایا، وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. اللہ تعالیٰ نے تورات میں اور زبور میں، زبور میں نصیحتوں کے بعد یہ بات لکھ دی. زبور میں تو لکھی تھی، اس کا ذکر قرآن میں بھی کر دیا، تو معلوم ہوا قرآن میں بھی یہ چیز موجود کہ ہم نے، اللہ فرماتے کہ یہ بات لکھ دی ہے زبور میں نصیحتوں کے بعد کہ اس زمین کے وارثین میرے نیک بندے ہوں گے. اب ان نیک بندوں کا انتخاب دو طرح سے ہے، ایک تو اللہ کا انتخاب ہے، لیکن اس انتخاب میں اللہ تعالیٰ نے بندوں کی مشیت کو بھی رکھا ہے، بندوں کی چاہت کو بھی رکھا ہے، بندوں کے اختیار کو بھی رکھا ہے.
قرآن مجید میں آپ دیکھیے کہ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم. یہ ایک سبب بیان کیا کہ نیک لوگوں کا انتخاب کس طرح ہوگا. فرمایا جب قوم اپنی حالت بدل لے گی تب اللہ قوم کی حالت بدلے گا, تب ملکوں کی حالت بدلے گا. معلوم ہوا کہ انتخاب اس قوم کے ہاتھ میں. ایک وقت تھا کہ یہ انتخاب باہر سے ہوتا تھا, ایک وقت تھا یہ انتخاب طاقتور ہاتھوں کے ذریعے جو دنیاوی اعتبار سے سمجھی جاتی ہوتا تھا, لیکن اب بظاہر اندر کے حالات سے اللہ واقف ہے. بظاہر ایسا لگتا ہے کہ اب عوام کے ہاتھ میں اختیار دیا گیا ہے. ایک تو اللہ نے اختیار دیا ہے اور ایک عوام کے ہاتھ میں اختیار ہے. دیکھیے تقدیر دو قسم کی ہیں, ایک تقدیر مبرم ہے, ایک تقدیر معلق ہے. تقدیر مبرم اٹل ہوتی ہے, جو فیصلہ اللہ نے کیا ہے وہ ہو کر رہے گا, کوئی چیز اس کو ہلا نہیں سکتی. یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ساری قوم اس بات پہ متفق ہو جائے کہ تم کو نفع پہنچائے گی اور اللہ نے تمہارے لیے نقصان لکھ رکھا ہے تو وہ تمہیں نفع نہیں پہنچا سکتے. تو یہ اٹل چیزیں جو اللہ نے اٹل لکھ دی ہیں ان کو تقدیر مبرم کہا جاتا ہے, جو بدل نہیں سکتی. اور ایک تقدیر معلق ہے جو انسان کی دعاؤں سے بدل جاتی ہے, انسان کے نیک اعمال سے بدل جاتی ہے. اگر انسان اپنے اعمال کو, یہ چند گھڑیاں رہ گئی ہیں, اپنے اعمال کو درست کر لیں, اپنی نیتوں کو صاف کر لیں. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نیت المؤمن خیر من عملی, مومن کی صحیح نیت اس کے عمل سے زیادہ افضل اور بہتر ہے. تو ہم اپنی نیتیں اس وقت درست کر لیں کہ اے اللہ ہم سے اب تک جو کچھ ہوا تیری بغاوت ہم نے کی, تیری مخالفت ہم نے کی, تیرے قرآن کی مخالفت کی, تیرے دین کی مخالفت کی, تیری شریعت کے احکام سے ہم نے منہ موڑا, تیرے نبی کے چہرے سے, ان کی ثقافت سے, ان کی تہذیب سے, ان کے تمدن سے, ان کے اخلاق سے, ان کے قرآن سے, ان کی عبادات سے ہم نے عملی نفرت کا مظاہرہ کیا. اے اللہ ہم نیت سے ہی کرتے ہیں, اے اللہ ہمیں معاف کر. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا سکھلائی, اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. معلوم ہوا کہ دعا سے تقدیر بدلے گی. فرمایا کہ ہم پر اے اللہ ایسے لوگوں کو مسلط نہ کیجئے گا ہمارے گناہوں کی وجہ سے. اب آپ دیکھیے سبب کیا ہے, ہم پر بےہودہ قسم کے افراد کے مسلط ہونا, اس کا بڑا سبب بیان کیا جا رہا ہے گناہ. قرآن سے بغاوت, اللہ کے رسول سے بغاوت, اللہ کی شریعت سے بغاوت, اللہ کی قرآن کی حدود سے بغاوت, یہ گناہ کبیرہ ہے جس کی وجہ سے آج ہم پر بےہودہ قسم کے نافرمان, دین سے بدزن کرنے والے اور ناپاک اور قرآن سے نفرت کرنے والے, علماء کے بارے میں بےہودہ قسم کے کمنٹس کرنے والے مسلط کر دیے. یہ ہمارے گناہوں کے سبب سے. فرمائے اللہ ہم پر ایسے لوگوں کو مسلط ہمارے گناہوں کی وجہ سے نہ کرنا کہ جو ہمارے آپ ہمارے معاملے میں آپ سے نہ ڈرتے ہوں اور نہ ہم پر رحم کرتے ہیں. تو کیسی عظیم دعا ہے. معلوم ہوا کہ انسان کے ہاتھ میں کچھ چیزیں اللہ نے دی ہیں, اپنا اختیار تو اللہ نے رکھا ہے, وہی قادر مطلق ہے, وہی سب کچھ کرے گا, لیکن ہمیں کچھ کرنا پڑے گا. اس سے پہلے ہمیں اپنی زندگیوں میں انقلاب لانا پڑے گا. اسلامی انقلاب ہماری زندگیوں کے انقلاب کے بعد آئے گا اور آتا ہے. مسلمان جب اپنی زندگیوں میں انقلاب بپا کر دیتے ہیں, قرآن سے تعلق جوڑ لیتے ہیں, نبی کی تعلیمات سے تعلق قائم کر لیتے ہیں, تو پھر ملکوں میں انقلاب آتا ہے, پھر اچھے لوگ مسلط کیے جاتے ہیں. تو آج یہ نیت کر لیجئے کہ اے اللہ ہم ان علماء کی بات مانیں گے جن علماء نے جن کو منتخب کیا ہے, علماء جن کی تائید کر رہے ہیں, کل ہم ان کا انتخاب کریں گے. بولیے انشاءاللہ, ان کا انتخاب ہم کریں گے جن کا علماء انتخاب کریں.
تو ایک بات تو یہ کہ اپنے عمل کو درست کرنا ہے قرآن سے تعلق قائم کر کے، نبی کی تعلیمات کو اپنا کے، اور یہ سمجھ لینا ہے کہ قرآن کے تعلق سے، نبی کی تعلیمات کو اختیار کرنے سے ہم مزید ترقی کریں گے، اور ایسی ترقی کریں گے کہ یورپ انگشت بدندہ رہ جائیں گے، ان کے منہ سے رالیں ٹپکیں گی۔ آپ تعلق تو قائم کیجئے، پھر آپ دیکھیے کہ کیسے آپ کی سرزمین وہ اللہ کے خزانے اگلے گی کہ جس کا ہم اور آپ تصور نہیں کر سکتے۔ اللہ کی ایک حد کو نافذ کر دینا، 40 دن اللہ کی رحمت والی موسلا دھار بارش سے افضل ہے۔ تو آپ سوچئے کہ یہاں جب قرآن نافذ ہوگا، یہاں جب اللہ کے رسول کی تعلیمات نافذ ہوں گی، ہمارے والد صاحب اس نسبت سے بڑی اچھی بات فرماتے تھے، اکثر فرماتے تھے، فرماتے تھے پاکستان میں جب انقلاب آئے گا، اسلامی سو آئے گا، اسلامی نفاذ ہوگا سو ہوگا، لیکن یہ جو 5-6 فٹ کا پاکستان ہے جس پہ آپ کا اپنا اختیار چلتا ہے، اس کے اوپر تو اسلامی نظام نافذ کیجئے، پھر آپ دیکھیے کہ قرآن جو کہہ رہا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، جب تک قوم اپنی حالت نہیں بدلے گی اللہ اس وقت تک اس قوم کی حالت کو نہیں بدلے گا۔ تو ہمیں اپنی حالت کو بدلنا ہے، اور حالت بدلنے کے لیے آج کے دن خدارا ہم سب یہ نیت کر لیں کہ اے اللہ ہم سے جو غلطیاں ہو گئیں سو ہو گئیں، ہم اب کسی بھتہ خور کو اپنے اوپر مسلط ہونے نہیں دیں گے، کسی ناپاک انسان کو مسلط ہونے نہیں دیں گے، ہمیں ان ناپاک لوگوں سے پاک ہونا ہے۔ اے اللہ ہمیں معاف کر دیجئے، ہم پر ایسے لوگوں کو مسلط نہ کیجئے جو ہمارے معاملے میں نہ تجھ سے ڈرتے ہوں اور نہ ہم پر رحم کرتے ہوں۔ تو یہ دو باتیں جب ہم کر لیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیے کہ تبدیلیاں آنا شروع ہوں، آج ہی اللہ فیصلے کر دے۔ اللہ تعالیٰ تو علیم بذات الصدور ہے، دلوں کے بھیدوں سے واقف ہے۔ آپ کے سامنے ہمارے جو بڑے خطیب صاحب ہیں انہوں نے اکثر یہ واقعہ سنایا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا، کہ ایک اسرائیلی روایت ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بارش نہیں ہو رہی تھی۔ اب آپ دیکھیے نیت خالص ہو تو اللہ کیسے پانسا پلٹتے ہیں، یہ اس پہ مثال دی جا رہی ہے۔ بارش نہیں ہو رہی تھی، موسیٰ علیہ السلام وقت کے نبی ہیں، وقت کے نبی کی دعا رد نہیں کی جاتی، کلیم اللہ ہیں، اللہ سے براہ راست گفتگو فرماتے تھے۔ اللہ نے کہا اے موسیٰ آپ کے درمیان ایک باغی شخص ہے میرا نافرمان، جس کی وجہ سے میری رحمت رکی ہوئی ہے، بارش نہیں ہوگی۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کر دیا کہ وہ نکل جائے، ہر ایک کو عزت پیاری ہوتی ہے۔ اس نے دل میں کہا اے اللہ مجھے معاف کر دے۔ کچھ دیر گزری تھی، موسلا دھار بارش شروع ہو گئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے اللہ یہ کیا ماجرا، کوئی نکلا نہیں ہو بارش؟ کہا ہاں اس باغی نے ہم سے صلح کر لی، اس باغی نے ہم سے صلح کر لی۔ اب آپ دیکھیے کتنا آسان ہے اللہ سے صلح کرنا، ہم بیٹھے بیٹھے نیت کر لیں بغیر ہاتھ اٹھائے کہ اے اللہ ہم سے غلطیاں ہو گئی معاف کر دے۔ فرمایا اس کا نام بتا دیں، کہا جب باغی میرا دشمن تھا میں نے اس کا نام چھپا کے رکھا کیونکہ میرا بندہ تھا مسلمان، اب تو میرا دوست بن گیا، میں کیسے اس کا راز فاش کر دوں؟ تو بھائی یہ تو اللہ رب العزت ہے، تو تقدیر معلق ہمارے ہاتھ میں اللہ نے دی ہے، ہم پانسا پلٹ سکتے ہیں دعاؤں سے، نیک اعمال سے۔ دوسری بات یہ عرض کرنی ہے میرے عزیز دوست و بزرگوں کہ بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں، اس وقت میسیجز بھی چل رہے ہیں کہ ووٹنگ یہ غیر شرعی طریقہ ہے، یہ کافروں کا طریقہ ہے، منافقوں کا طریقہ ہے۔ ولا تطع الکافرین والمنافقین، منافقین اور کافروں کی فرما برداری نہ کیجیے۔ تو یہاں پر دیکھیے ایک بات سمجھ لیجیے آپ کہ ٹیلی ویژن بھی حرام ہے، وہ حلال ہے یا حرام یہ ایک الگ موضوع ہے، لیکن اس وقت مسلمانوں پہ جو حالت آئی ہے جس کی وجہ سے علماء کرام بھی، بڑے مستند علماء مفتیان کرام بھی ٹیلی ویژن پہ آئے، جن کو دیکھ کے لوگوں نے کہا لو جی حرام کے فتوے دیتے ہیں، خود ٹیلی ویژن پہ آتے ہیں۔ تو بھائی بات یہ سمجھ لیجئے گا
کہ قرآن نے ایک بات بیان کی ہے, قاعدہ بیان کیا ہے. قرآن نے کہا کہ تم پر مردار, خون, خنزیر اور غیر اللہ کے نام پہ جو ذبح کیا جاتا ہے ذبیحہ, وہ حرام کر دیا گیا. لیکن جو شخص مجبور ہو جائے اور جان کنی کا عالم ہو, موت و زندگی کی کشمکش کے عالم میں ہو, کچھ حلال کھانے پینے کو نہ ہو, تو پھر ایسی صورت میں اتنی مقدار کہ جس سے اس کی جان بچ سکے اختیار کر لینا, یہ گنجائش, اس کی اجازت. تو اس وقت جان کنی کے عالم ہے مسلمانوں کی, ہر طرف سے میڈیا کی جنگ ہے, میڈیا کے ذریعے سے مسلمانوں کا برین واش کیا جا رہا ہے, سادہ لوگ مسلمانوں کے ایمانوں کو اچکا جا رہا ہے. اس موقع پر اگر ایک عالم آ کر صحیح بات کر دیتا ہے جس سے ان کی مٹی پلید ہو جاتی ہے, تو اس کی گنجائش. تو یہاں کوئی علماء شوبز کے لیے نہیں آ رہے, فنکاری کے لیے نہیں آ رہے, گٹار لے کے ساتھ نہیں آ رہے, میوزیکل پروگرامز کے اندر نہیں آ رہے, بلکہ ایک حقیقی بات اور حق بات بیان کر کے چلے جاتے ہیں اور پھر مستقل بھی نہیں آتے. تو یہ مسئلہ اگر ہم کہیں کہ ووٹنگ حرام ہے تو مان لیا جائے, چلے مان لیا ووٹنگ حرام. لیکن اگر اس ووٹنگ کے سلسلے کو علماء حق منقطع کر دیں, بائیکاٹ کر دیں, تو کس کا غلبہ ہوگا؟ باطل اور باطل پرستوں کا غلبہ ہوگا. ان کے لیے راستہ چھوڑنا یہ احمقانہ حرکت ہے, یہ بے وقوفی کی حرکت ہے کہ ہم ان کے لیے راہ ہموار کر دیں. اسی لیے آپ دیکھیں کہ حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ووٹ کی تین حیثیتیں بیان کی. فرمایا کہ ووٹ کی ایک حیثیت شہادت کی ہے, شہادت کی, گواہی دینے کی حیثیت ہے, اور گواہی دینے کا قرآن نے حکم دیا ہے, اور گواہی چھپانے کو حرام قرار دیا ہے. دوسری حیثیت فرماتے ہیں سفارش کی ہے. صحیح سفارش یہ سنت ہے, غلط سفارش حرام اور ناجائز قرار دی. اور تیسری حیثیت فرماتے ہیں حقوق مشترکہ کے اندر, یعنی مشترک جو ہمارے درمیان حقوق ہیں ان میں وکالت کی حیثیت یہ ووٹ رکھتا ہے. اور وکالت جائز چیزوں کے اندر جائز, حرام اگر نسبت سے کسی نے کسی چیز کی, کسی شخصیت کی وکالت کی, تو یہ حرام اور ناجائز. جس کا مختصر سا حضرت نے مضمون لکھا ہے وہ میں پڑھ کے آپ کے سامنے سناؤں گا, اس کو آپ سنیں بھی اور عوام تک اس بات کو منتقل کریں. یہ وہ ہمارے اکابر میں سے وہ شخصیت ہیں کہ جو مفتی اعظم پاکستان گزرے, اس نسبت سے اس کی اہمیت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے. حضرت فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, آج کی دنیا میں اسمبلیوں, کونسلوں, میونسپل وارڈوں اور دوسری مجالس اور جماعتوں کے انتخابات میں جمہوریت کے نام پر جو کھیل کھیلا جا رہا ہے کہ زور و زر اور غنڈہ گردی کے سارے طاغوتی وسائل کا استعمال کر کے یہ چند روزہ موہوم اعزاز حاصل کیا جاتا ہے, اور اس کے عالم سوز نتائج ہر وقت آنکھوں کے سامنے ہیں, اور ملک و ملت کے ہمدرد و سمجھدار انسان اپنے مقدور بھر اس کی اصلاح کی فکر میں بھی ہیں, لیکن عام طور پر اس کو ایک ہار جیت کا کھیل اور خالص دنیاوی دھندا سمجھ کر ووٹ لیے اور دیے جاتے ہیں. لکھے پڑھے دیندار مسلمانوں کو بھی اس طرف توجہ نہیں ہوتی کہ یہ کھیل صرف ہماری دنیا کی نفع نقصان اور آبادی یا بربادی تک نہیں رہتا, بلکہ اس کے پیچھے کچھ طاعت و معصیت یعنی گناہ اور فرمانبرداری اور ثواب بھی ہے, جس کے اثرات اس دنیا کے بعد بھی یا ہمارے گلے کا ہار عذاب جہنم بنیں گے, یا پھر درجات جنت اور نجات آخرت کا سبب بنیں گے. اور اگرچہ آج کل اس اکھاڑے کے پہلوان اور اس میدان کے مرد عام طور پر وہی لوگ ہیں جو فکر آخرت اور خدا
اور رسول کی طاعت و معصیت سے مطلقاً آزاد ہیں، اور اس حالت میں ان کے سامنے قرآن و حدیث کے احکام پیش کرنا ایک بے معنی اور عبث فعل معلوم ہوتا ہے، بے مقصد اور بیکار کام معلوم ہوتا ہے. لیکن اسلام کا ایک یہ بھی معجزہ ہے کہ مسلمانوں کی پوری جماعت کبھی گمراہی پر جمع نہیں ہوتی. یہ حدیث کے الفاظ ہیں. ہر زمانے اور ہر جگہ کچھ لوگ حق پرست بھی قائم رہتے ہیں، جن کو اپنے ہر کام میں حلال و حرام کی فکر اور خدا اور رسول کی رضا جوئی پیش نظر رہتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق. فرمایا کہ ہمیشہ میری امت کا ایک طبقہ حق پر قائم رہے گا. آگے فرماتے ہیں، نیز قرآن کریم کا یہ بھی ارشاد ہے، وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین. یعنی آپ نصیحت کی بات کہتے رہیں، کیونکہ نصیحت مسلمانوں کو نفع دیتی ہے. اس لیے مناسب معلوم ہوا کہ انتخابات میں امیدواری اور ووٹ کی شرعی حیثیت اور ان کی اہمیت کو قرآن و سنت کی روح سے واضح کر دیا جائے. دیکھیے، غور کیجئے، قرآن و سنت کی روح سے واضح کر دیا جائے. شاید کچھ بندگان خدا کو تنبیہ ہو اور کسی وقت یہ غلط کھیل صحیح بن جائے. امیدواری نمبر ایک عنوان ہے. امیدواری کسی مجلس کی ممبری کے انتخابات کے لیے جو امیدوار کی حیثیت سے کھڑا ہو، وہ گویا پوری ملت کے سامنے دو چیزوں کا مدعی ہوتا ہے. ایک یہ کہ وہ اس کام کی قابلیت رکھتا ہے جس کا امیدوار ہے، دوسرے یہ کہ وہ دیانت و امانت داری سے اس کام کو انجام دے گا. اب اگر واقع میں یعنی حقیقت میں وہ اپنے اس دعوے میں سچا ہے، یعنی قابلیت بھی رکھتا ہے اور امانت و دیانت کے ساتھ قوم کی خدمت کا جذبے سے اس میدان میں آیا ہے، تو اس کا یہ عمل کسی حد تک درست ہے. اور بہتر طریق اس کا یہ ہے کہ کوئی شخص خود مدعی بن کر کھڑا نہ ہو، بلکہ مسلمانوں کی جماعت اس کو کام کا اہل سمجھ کر نامزد کرے، خود دعویٰ نہ کرے بلکہ مسلمانوں کی جماعت کھڑی ہو اور کھڑے ہونے کے بعد اس کو نامزد کرے کہ یہ اہل ہے، اس کو ووٹ دیا جائے. اور جس شخص میں اس کام کی صلاحیت ہی نہیں، وہ اگر امیدوار ہو کر کھڑا ہو تو قوم کا غدار اور خائن ہے، اور اس کا ممبری میں کامیاب ہونا ملک و ملت کے لیے خرابی کا سبب تو بعد میں بنے گا، پہلے تو وہ خود غدر و خیانت کا مجرم ہو کر عذاب جہنم کا مستحق بن جائے گا. اب ہر وہ شخص جو کسی مجلس کی ممبری کے لیے کھڑا ہوتا ہے، اگر اس کو کچھ آخرت کی بھی فکر ہے، تو اس میدان میں آنے سے پہلے خود اپنا جائزہ لے لے اور یہ سمجھ لے کہ اس ممبری سے پہلے تو اس کی ذمہ داری صرف اپنی ذات کی اور اپنے اہل و عیال ہی تک محدود تھی، کیونکہ بنص حدیث ہر شخص اپنے اہل و عیال کا بھی ذمہ دار ہے. اور اب کسی مجلس کی ممبری کے بعد جتنی خلق خدا کا تعلق اس مجلس سے وابستہ ہے، ان سب کی ذمہ داری کا بوجھ اس کی گردن پر آتا ہے، اور وہ دنیا اور آخرت میں اس ذمہ داری کا مسئول اور جواب دہ ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، الا کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتی. خوب کان کھول کے سن لو، تم سب کے سب ذمہ دار ہو، اور تم میں سے ہر ایک سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا. اور قرآن مجید میں ہے، وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا. عہد و پیما کو پورا کرتے رہنا، کیونکہ اس عہد کے بارے میں قیامت کے دن پوچھا جائے گا. آج عہد کر کے آتے ہیں کہ عہد کہتے ہی اس کو ہیں کہ تم کچھ دو ہم سے کچھ لو، یہ عہد ہے. وعدہ تو یہ کہ ہم نے کر لیا ایک طرف سے، عہد یہی ہے معاہدہ، کچھ دو کچھ لو. تو اب کچھ دو کچھ لو اگر عہد کو پورا نہیں کیا تو عذاب جہنم کا مستحق ہوگا. قرآن کی روح سے قیامت کے دن اس سے پوچھا جائے گا. ووٹ اور ووٹر دوسرا عنوان ہے. ووٹ اور ووٹر کسی امیدوار ممبری کو ووٹ دینے کی ازروئے قرآن و حدیث چند حیثیتیں ہیں.
ایک حیثیت شہادت کی ہے کہ ووٹر جس شخص کو اپنا ووٹ دے رہا ہے اس کے متعلق اس کی شہادت دے رہا ہے کہ یہ شخص اس کام کی قابلیت رکھتا ہے، اور دیانت اور امانت بھی، اور اگر واقع میں اس شخص کے اندر یہ صفات نہیں اور ووٹر یہ جانتے ہوئے اس کو ووٹ دیتا ہے تو وہ ایک جھوٹی شہادت ہے، صرف چمچہ گیری کہ میرا ہم زبان ہے اس لیے ووٹ دے رہا ہے، میری جماعت کا ہے اس لیے ووٹ دے رہا ہے، اور معلوم بھی ہے کہ یہ غنڈہ گردی کرے گا، یہ اپنی طاقت کے بل بوتے پہ یہ وہ فساد پھیلائے گا جس کا انسان اور جانور تو دور کی بات، انسان اور فرشتے بھی تصور نہیں کر سکتے۔ آگے فرمایا جو سخت گناہ کبیرہ اور وبال دنیا اور آخرت ہے، وبال دنیا اور آخرت، صحیح بخاری کی حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت کاذبہ کو شرک کے ساتھ کبائر میں شمار فرمایا ہے، یعنی جھوٹی گواہی ایسا ہے جیسے کہ شرک کرنا، اور مشرک کی مغفرت نہیں، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بی، اللہ کے ساتھ جو شرک کیا جائے اس کو معاف نہیں کیا جائے گا، قرآن کا فیصلہ، اللہ مغفرت نہیں کرے گا اسے، مشکات شریف کے حوالے سے نقل فرمایا۔ اور ایک دوسری حدیث میں جھوٹی شہادت کو اکبر کبائر فرمایا، یعنی گناہ کبیرہ میں بھی سب سے بڑا گناہ جھوٹی گواہی، بخاری مسلم کی روایت۔ جس حلقے میں چند امیدوار کھڑے ہوں اور ووٹر کو یہ معلوم ہے کہ قابلیت اور دیانت کے اعتبار سے فلاں آدمی قابل ترجیح ہے تو اس کو چھوڑ کر کسی دوسرے کو ووٹ دینا اس اکبر کبائر میں اپنے آپ کو مبتلا کرنا ہے۔ معلوم ہے اس کو کہ فلاں آدمی صحیح ہے لیکن دوسری جماعت کا اس لیے نہیں دے رہا، معلوم ہے کہ فلاں صاحب اچھے ہیں لیکن نہیں دے رہا، تو فرمایا یہ بھی گناہ کبیرہ میں سب سے بڑا گناہ۔ اب ووٹ دینے والا اپنی آخرت اور انجام کو دیکھ کر ووٹ دے، محض رسمی مروت یا کسی طمع اور خوف کی وجہ سے اپنے آپ کو اس وبال میں مبتلا نہ کرے۔ دوسری حیثیت بیان کر رہے ہیں، یہ پہلی حیثیت شہادت جس کی یہ تفسیر حضرت نے بیان فرمائی، دوسری حیثیت فرماتے ہیں ووٹ کی شفاعت یعنی سفارش کی ہے، کہ ووٹر اس کی نمائندگی کی سفارش کرتا ہے کہ فلاں صاحب نمائندے بن جائیں، یہ سفارش کر رہا ہے، ان کو نمائندہ ہونا چاہیے۔ اس سفارش کے بارے میں قرآن کریم کا یہ ارشاد، ہر ووٹر کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے، وَمَن يَشْفَعْ شَفَاعَةً حَسَنَةً يَكُنْ لَهُ نَصِيبٌ مِّنْهَا وَمَن يَشْفَعْ شَفَاعَةً سَيِّئَةً يَكُنْ لَهُ كِفْلٌ مِّنْهَا، یعنی جو شخص اچھی سفارش کرتا ہے اس میں اس کو بھی حصہ ملتا ہے، اور بری سفارش کرتا ہے تو اس کی برائی میں اس کا بھی حصہ لگتا ہے۔ اچھی سفارش یہی ہے کہ قابل اور دیانتدار آدمی کی سفارش کرے جو خلق خدا کے حقوق صحیح طور پر ادا کرے، اور بری سفارش یہ ہے کہ نااہل نالائق فاسق اور ظالم کی سفارش کر کے اس کو خلق خدا پر مسلط کرے۔ اس سے معلوم ہوا کہ ہمارے ووٹوں سے کامیاب ہونے والا امیدوار اپنے 5 سالہ دور میں جو نیک یا بد عمل کرے گا ہم بھی اس کے شریک سمجھے جائیں گے، قرآن کی روح سے بتا رہے ہیں حضرت، اپنی طرف سے نہیں کہا حضرت نے، کہ ہم جس کی سفارش کر رہے ہیں فرمایا اس میں اس کا حصہ ہے، نیک کرے گا تو نیکی میں شامل، بد کرے گا تو بدی میں شامل، چاہے گھر میں بیٹھا ہو۔ اسی لیے ایک اور حدیث میں ہے، الدال علی الخیر کفاعلہ، خیر کی طرف رہنمائی کرنے والے کو ایسے ہی اجر ملتا ہے جیسے کرنے والے۔ تو معلوم ہوا مفہوم مخالف کیا نکلا، برائی کی رہنمائی کرنے والے کو اسی طرح گناہ ملتا ہے اور اس کی جزا ملتی ہے جس طرح کرنے والے کو ملتی ہے۔ آگے فرماتے ہیں ووٹ کی تیسری شرعی حیثیت وکالت کی ہے، کہ آپ وکیل بن گئے، ووٹ دینے والا اس امیدوار کو اپنا نمائندہ اور وکیل بناتا ہے، مثلا خالد
ووٹ دینے والے آپ ہیں، آپ کو وکیل بنا رہا ہے کہ میری طرف سے وکالت کرو، لیکن اگر یہ وکالت اس کے کسی شخصی حق کے متعلق ہوتی اور اس کا نفع نقصان صرف اس کی ذات کو پہنچتا تو اس کا یہ خود ذمہ دار ہوتا، مگر یہاں ایسا نہیں ہے، کیونکہ یہ وکالت ایسے حقوق کے متعلق ہے جن میں اس کے ساتھ صرف وہ اکیلا نہیں ہے بلکہ پوری قوم شریک ہے، پوری قوم اس میں شریک ہے۔ اس لیے اگر کسی نااہل کو اپنی نمائندگی کے لیے ووٹ دے کر کامیاب بنایا تو پوری قوم کے حقوق کو پامال کرنے کا گناہ بھی اس کی گردن پر ہوگا، یعنی ہم جس کو ووٹ دیں گے، جس کی وکالت کریں گے، اس کا گناہ ہمارے سر پر ہوگا۔ خلاصہ یہ ہوا کہ ہمارا ووٹ تین حیثیتیں رکھتا ہے، ایک شہادت، دوسری سفارش، تیسرے حقوق مشترکہ میں وکالت۔ تینوں حیثیتوں میں جس طرح نیک، صالح، قابل آدمی کو ووٹ دینا موجب ثواب عظیم ہے اور اس کے ثمرات اس کو ملنے والے ہیں، اس طرح نااہل یا غیر متدین یعنی غیر دیندار شخص کو ووٹ دینا جھوٹی شہادت بھی ہے اور بری سفارش بھی اور ناجائز وکالت بھی، اور اس کے تباہ کن ثمرات بھی اس کے نام اعمال میں لکھے جائیں گے۔ یہ حضرت مفتی اعظم پاکستان، جن پہ آج تک تمام علماء کا اتفاق رہا ہے، ان کا فتویٰ قرآن و حدیث کی روح سے پڑھ کے سنایا گیا۔ آگے ضروری تنبیہ کر کے حضرت فرماتے ہیں، مذکور الصدر بیان میں جس طرح قرآن و سنت کی روح سے یہ واضح ہوا کہ نااہل، ظالم، فاسق اور غلط آدمی کو ووٹ دینا گناہ عظیم ہے، اسی طرح اچھے نیک اور قابل آدمی کو ووٹ دینا ثواب عظیم ہے بلکہ ایک فریضہ شرعی ہے۔ قرآن کریم نے جیسے جھوٹی شہادت کو حرام قرار دیا، اسی طرح سچی شہادت کو واجب و لازم بھی فرمایا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، اور دوسری جگہ ارشاد ہے، کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ۔ ان دونوں آیتوں میں مسلمانوں پر فرض کیا ہے کہ سچی شہادت سے جان نہ چرائیں، اللہ کے لیے ادائیگی شہادت کے واسطے کھڑے ہو جائیں۔ تیسری جگہ سورۃ طلاق میں ارشاد ہے، وَأَقِيمُ الشَّهَادَةَ لِلَّهِ، یعنی اللہ کے لیے سچی شہادت کو قائم کرو۔ ایک آیت میں یہ ارشاد فرمایا کہ سچی شہادت کا چھپانا حرام و گناہ ہے، ارشاد ہے، وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَةَ وَمَنْ يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُ، یعنی شہادت کو نہ چھپاؤ اور جو چھپائے گا اس کا دل گناہگار ہے۔ ان تمام آیات نے مسلمانوں پر یہ فریضہ عائد کر دیا ہے کہ سچی گواہی سے جان نہ چرائیں، ضرور ادا کریں۔ آج یہ خرابیاں انتخابات میں پیش آ رہی ہیں، ان کی بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ نیک صالح حضرات عموماً ووٹ دینے ہی سے گریز کرنے لگے، جس کا لازمی نتیجہ وہ ہوا جو مشاہدے میں آ رہا ہے، ہم اور آپ سب کر رہے ہیں، کہ ووٹ عموماً ان لوگوں کے آتے ہیں جو چند ٹکوں میں خرید لیے جاتے ہیں، اور ان لوگوں کے ووٹوں سے جو نمائندے پوری قوم پر مسلط ہوتے ہیں، وہ ظاہر ہے کہ کسی قماش اور کسی کردار کے لوگ ہوں گے۔ اس لیے جس حلقے میں کوئی بھی امیدوار قابل اور نیک معلوم ہو، اسے ووٹ دینے سے گریز کرنا بھی شرعی جرم اور پوری قوم و ملت پر ظلم کا مرادف ہے، مگر ان میں سے کوئی ایک صلاحیت کار اور خدا ترسی کے اصول پر دوسروں کی نسبت سے غنیمت ہو تو تقلیل شر کا مطلب شر کو کم کرنے کے لیے، اور تقلیل ظلم یعنی ظلم کو کم کرنے کی نیت سے
اس کو بھی ووٹ دینا جائز بلکہ مستحسن ہے۔ جیسا کہ نجاست کے پورے ازالے پر قدرت نہ ہونے کی صورت میں تقلیل نجاست یعنی ناپاکی کو زائل کرنا پورے طور پر اگر ہم قادر نہ ہوں تو تقلیل نجاست یعنی نجاست کو کم کرنے کو اور پورے ظلم کو دفع کرنے کا اختیار نہ ہونے کی صورت میں تقلیل ظلم کو بھی فقہا رحمہم اللہ نے تجویز فرمایا ہے کہ کم از کم اس کو کم کر دیا جائے۔ مثلا اچھے لوگ آنا مشکل ہو رہا ہے تو ایسے شخص کا انتخاب کر لیا جائے کہ جو دوسروں کی نسبت جو بھتہ لیتے ہیں ان کی نسبت، جو ٹی کی زور پر لوٹ ماری کرتے ہیں ان کی نسبت ایسے ہیں کہ جو صرف اپنی تقریروں سے، اپنے نعروں سے اور اپنی لچھے دار اور اپنی کہیے کہ لفاظیوں سے صرف بات کر کے لوگوں کو اپنے قریب کرتے ہیں وہ بہتر ہیں ان کی بنسبت۔ خلاصہ یہ ہے کہ انتخابات میں ووٹ کی شرعی حیثیت کم از کم ایک شہادت کی ہے جس کا چھپانا بھی حرام ہے اور اس میں جھوٹ بولنا بھی حرام، اس پر کوئی معاوضہ لینا بھی حرام، اس میں محض ایک سیاسی ہار جیت اور دنیا کا کھیل سمجھنا بڑی بھاری غلطی ہے۔ حضرت کیا فرما رہے ہیں، اس کو صرف دنیاوی معاملہ اور سیاسی معاملہ نہیں سمجھنا ہے، یہ بہت بھاری غلطی ہوگی۔ آپ جس امیدوار کو ووٹ دیتے ہیں شرعاً آپ اس کی گواہی دیتے ہیں کہ یہ شخص اپنے نظریے اور علم و عمل اور دیانتداری کی روح سے اس کام کا اہل اور دوسرے امیدواروں سے بہتر ہے جس کام کے لیے انتخابات ہو رہے ہیں۔ اس حقیقت کو سامنے رکھیں تو اس کے مندرجہ ذیل نتائج برآمد ہوتے ہیں، اس سے مندرجہ ذیل نتائج برآمد ہوتے ہیں۔ نمبر ایک، آپ کے ووٹ اور شہادت کے ذریعے جو نمائندہ کسی اسمبلی میں پہنچے گا وہ اس سلسلے میں جتنے اچھے یا برے اقدامات کرے گا ان کی ذمہ داری آپ پر بھی عائد ہوگی، آپ بھی اس ثواب یا عذاب میں شریک ہوں گے۔ نمبر دو، اس معاملے میں یہ بات خاص طور پر یاد رکھنے کی ہے کہ شخصی معاملات میں کوئی غلطی بھی ہو جائے تو اس کا اثر بھی شخصی اور محدود ہوتا ہے، یعنی اپنی حد تک ہوتا ہے، ثواب و عذاب بھی اپنی حد تک ہوتا ہے، قومی اور ملکی معاملات سے پوری قوم متاثر ہوتی ہے، اس کا ادنا نقصان بھی بعض اوقات پوری قوم کی تباہی کا سبب بن جاتا ہے، اس لیے اس کا ثواب و عذاب بھی بہت بڑا ہے۔ نمبر تین، سچی شہادت کا چھپانا عذرو قرآن حرام ہے، اس لیے آپ کے حلقہ انتخاب میں اگر کوئی صحیح نظریے کا حامل و دیانتدار نمائندہ کھڑا ہو تو اس کو ووٹ دینے میں کوتاہی کرنا گناہ کبیرہ ہے، گناہ کبیرہ ہے۔ نمبر چار، جو امیدوار نظام اسلامی کے خلاف کوئی نظریہ رکھتا ہے اس کو ووٹ دینا ایک جھوٹی شہادت ہے جو گناہ کبیرہ ہے۔ مثلا وہ قادیانیوں کی سپورٹ کر رہا ہے یا قادیانیوں کا حمایتی ہے یا وہ اسلام کا نام نہیں لے رہا، صرف روشن خیالی کے نام پہ بات کر رہا ہے، تو فرمایا اس قسم کے نظریے رکھنے والوں کی گواہی دینا گناہ کبیرہ ہے۔ نمبر پانچ، ووٹ کو پیسوں کے عوض میں دینا بدترین قسم کی رشوت ہے، غور سے سنیے گا، ووٹ کو پیسوں کے عوض میں دینا بدترین قسم کی رشوت ہے۔ ایک تو عام رشوت ہوتی ہے، وہ تو ہے ہی حرام جس کا نتیجہ بھی جہنم ہے، لیکن فرمایا یہ اس سے بھی زیادہ بدترین رشوت ہے اور چند ٹکوں کی خاطر اسلام اور ملک سے بغاوت ہے، دوسروں کی دنیا سنوارنے کے لیے اپنا دین قربان کر دینا کتنے ہی مال و دولت کے بدلے میں ہو کوئی دانش مندی نہیں ہو سکتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ وہ شخص سب سے زیادہ خسارے میں ہے جو دوسرے کی دنیا کے لیے اپنا دین کھو بیٹھے، دوسرے کی دنیا کے لیے اپنا دین کھو بیٹھے۔ ابھی کل مجھے ایک صاحب نے واقعہ سنایا، ایک شخص اپنے اہل خانہ سمیت ایک مخصوص جماعت کے لیے ہر قسم کی اس نے
کہیے کہ خون پسینہ ایک کر دیا، لیکن ہڑتال والے دن اس نے غلطی سے اپنا شٹر کھول لیا فیکٹری کا، تو وہی لوگ اسی کی جماعت کے لوگ آ کے اس کے سر پہ ٹیٹی رکھ کے انہوں نے شٹر ڈاؤن کرایا۔ تو یہ خیر خواہ ہو سکتے ہیں؟ تو بھائی یہاں جو بات حضرت نے بیان فرمائی ہے وہی ہے، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، اللہ رب العزت کسی قوم کی حالت کو اس وقت تک نہیں بدلے گا جب تک کہ قوم اپنی حالت کو نہ بدل لے، اور حالت بدلنے میں ان تین چیزوں کا، ووٹ کی تین حیثیتوں کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے۔ یہ ان تین حالتوں میں شامل ہے، دین کے اندر شامل ہے، اور تصحیح نیت، اپنی نیتوں کو بھی درست کرنا۔ یہ تو بات ہو گئی محترم بزرگوں کہ دین غلبے کے لیے آیا ہے، اس غلبے کے لیے ہمارا کردار بھی ہونا ہے، اور اس زمین کے وارثین نیک لوگ ہوں گے، نیک لوگوں کو وارث بنانا اللہ نے ہمارے اختیار میں بھی دیا ہے، اور اختیار کس طرح دیا ہے؟ اس طریقے سے دیا ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ ووٹنگ کا سلسلہ جو بھی ہے، شہادت ہے یا سفارش ہے یا وکالت ہے حقوق مشترکہ میں، اس کا مکلف ہمیں بنایا ہے، اور دعاؤں کی ہمارے اندر اللہ نے حیثیت رکھی ہے کہ اللہ کی تقدیر معلق کو ہم اپنی دعاؤں سے، اپنے نیک اعمال سے اس شرعی حکم پر عمل کر کے بدل سکتے ہیں، اور تقدیر مبرم جو ہوگی اس کو ہم نہیں بدل سکتے کیونکہ وہ اٹل ہوتی ہے۔ آخری بات وہ یہ ہے کہ دیکھیے قوم کی حالت بدلنے میں اس کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے کہ ہم اپنے دل میں دوسرے مسلمانوں کا درد پیدا کریں، تب بھی اللہ رب العزت ہماری حالت کو بدل دے گا۔ دیکھیے جب ہم دوسرے کا بھلا چاہیں گے اللہ ہمارا بھلا کرے، دنیا مکافات عمل ہے۔ اب ہم دیکھیں ذرا آگے چل کے کہ ہمارے دل کا ٹکڑا بنگلہ دیش، جو سازش کے تحت ہم سے لیا گیا، اس کی فکر کرنا اس ملت کی بھی ذمہ داری ہے کیونکہ وہ مسلمان ہے۔ ایک وقت کے اندر میڈیا کو چھپا دیا گیا، تمام میڈیا کو بند کیا گیا بنگلہ دیش کے، اور تمام صحافیوں کو قید کیا گیا، اور وہاں کے جو علماء صلحاء کا طبقہ تھا، جو ناموس رسالت کے لیے کھڑا ہوا، میدان میں نکلا اور کفن باندھ کے نکلا، نیت شہادت کی تھی، ان کو سوتے ہوئے ہندوؤں کے ذریعے 10,000 انڈین فورس کو بنگلہ دیش نے اپنی سرحدوں سے داخل کیا، اور بنگلہ دیش میں داخل کر کے ان معصوم علماء صلحاء طلبا کو ایک وقت کے اندر 35,000 سے 50,000 کو بھون ڈالا، اور ٹرکوں کے اندر بھر بھر کے انڈیا کی سرحدوں سے پار کرا کے لے گئے، اور وہاں پر ان کو دفنا دیا یا ان کے ساتھ مزید ظلم کیا، اور جو ٹرک پکڑے گئے وہ مسلمانوں نے اپنے گاؤں میں روکے اور ان کا مقابلہ کیا۔ میرے مسلمان بھائیوں، اللہ کے رسول تو یہ فرما رہے ہو، المؤمن للمؤمن المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، مؤمن مؤمن کے لیے ایک عمارت کی مانند ہے، جس طریقے سے عمارت کے اندر اینٹوں کو گارے سے ملا کے جوڑ کر تقویت دی جاتی ہے، اس طرح مومنین آپس میں، چاہے وہ ایران کے ہوں، توران کے ہوں، افغانستان کے ہوں، امریکہ کے ہوں، سعودی عرب کے ہوں، ہندوستان کے ہوں، پاکستان کے کسی صوبے کے ہوں، بنگلہ دیش کے ہوں یا کسی برما کے ہوں، میرے عزیز دوست و بزرگوں، وہ ہماری جان کا حصہ ہیں، اس لیے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، مثل المؤمنین فی توادہم و تراحمہم و تعاطفہم کمثل الجسد اذا اشتکا منہ عضو تداعا له سائر الجسد بالسہر والحمى، ایمان والوں کی آپس میں محبت میں، آپس میں رحم دلی میں، آپس میں مہربانی میں، ایک جسم کے مانند مثال ہے کہ جسم کے ایک عضو کو اگر تکلیف پہنچتی ہے سارا جسم بلبلا اٹھتا ہے، رات جاگ کر گزارتا ہے اور بخار سے تپ جاتا ہے۔ تو میرے عزیز دوست و بزرگوں، میرے بھائیوں، پاکستانیوں، ایک آواز بن کے اٹھئے، ہمارے موجودہ حکمرانوں کو بھی جھنجھوڑیے کہ ایک ایسی آواز اٹھائیں کہ بنگلہ دیش کی وہ حکومت جو حسینہ واجد نہیں خبیثہ واجد کے نام پر ہے،
اور وہ وہاں ظلم و بربریت کر رہی ہے. اس نے وہاں پر ایک فورس تیار کی ہے جس کے اندر صرف اور صرف ہندو داخل کیے ہیں, اس مقصد کے لیے تاکہ یہ جو اسلام کا بول بالا ہے یہ پھریرا بلند نہ ہو سکے. یاد رکھے وہ بھی اس کا انجام اسی طرح فرعون کی طرح ہوگا, اسی طرح شداد کی طرح ہوگا, اسی طرح حامان کی طرح ہوگا, اور موجودہ جو حکمرانوں کا انجام ہوا کہ آج ان کو انتخابات سے بلیک لسٹ کر کے نکال دیا گیا, آج نہیں تو کل اس کا بھی یہی انجام ہوگا. اور بولیے کہ انشاءاللہ ہوگا, اور ایک آواز بنیے, اپنی موجودہ حکومت کو بھی جھنجھوڑیے. بنگلہ دیش کتنی آواز کو چھپا دے, یہ وہ آواز ہے, یہ وہ ظلم ہے کہ جو ظلم چھپے گا نہیں. یاد رکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مظلوم ہو کر سوہ سوا پہ چڑھ کے ندا لگائی تھی, یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. اللہ نے کہا اے نبی آپ آواز لگائیے, ندا لگائیے, مظلومانہ آواز لگائیے. اس مظلومانہ آواز کو, اس درد مندانہ آواز کو میں چار دہانگے عالم میں پھیلا دوں گا. اللہ کے رسول مظلوم تھے, ان کی آواز چار دہانگے عالم میں پھیلی. آج بنگلہ دیش کے عوام مظلوم ہے, لیکن یہ خبریں کیسے ہم تک پہنچی؟ اسی طرح پہنچی کہ اللہ تعالیٰ نے اس مظلوموں کی آہوں اور سسکیوں کو یہاں مسلمانوں تک کس ذریعے سے پہنچایا. بنگلہ دیش کی حکومت ہی پریشان ہے. ایسے بن جائیے کہ اگر ہمیں وہاں جانا بھی پڑے, سمندر پار کر کے جانا پڑے, ہم اس حکومت کو ہلا دیں, کیونکہ وہ ہماری حکومت ہے, وہ مسلمانوں کی حکومت ہے. میں نے شروع میں جو آپ کے سامنے آیت پڑھی ہے اس کو آپ غور سے سنیے تو سمجھ میں آ جائے گا, یہ ساری زرزمین مسلمانوں کی ہے, نیک بندوں کی ہے, یہ کسی بنگالی کی نہیں, یہ کسی برمی کی نہیں, کسی افغانی کی نہیں, کسی پنجابی کی نہیں, کسی مہاجر کی نہیں, کسی سندھی یا بلوچی کی نہیں. قرآن کہہ رہا ہے وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. یہاں یہ نہیں کہا میرے پٹھان بندوں کے لیے, میرے پنجابی بندوں کی زمین ہے, میرے بلوچی بندوں کی زمین ہے. اللہ نے کہا کہ اس زمین کے وارث, چاہے وہ زمین کا حصہ بنگلہ دیش کا ہو, برما کا ہو, پاکستان کا ہو, افغانستان کا ہو, ایران کا ہو, توران کا ہو, اس سرزمین کے وارث, ساری کائنات کے وارث نیک بندے بنیں گے, نیک بندے بنیں گے. دعا کیجئے اور کہیے کہ اے اللہ اس زمین کے وارث نیک بندوں کو بنا دیجئے. آمین. اے اللہ اس کا وارث نیک بندوں کو بنا دیجئے. اور جو ظلم و بربریت اور ظلم و امریکیت, ظلم و اسرائیلیت اس وقت ساری دنیا میں پھیل رہی ہے, اس کے خلاف کل کھڑے ہو جائیے اور نیک لوگوں کو ووٹ دیجئے. علماء کہہ رہے ہیں, علماء کو ووٹ دیجئے, نہ دیکھیے دائیں بائیں, علماء کو ووٹ دیجئے. علماء ہی کے پاس یہ ووٹ جانا چاہیے. علماء کے علاوہ انشاءاللہ ہم ووٹ نہیں دیں گے. بولیے انشاءاللہ ووٹ نہیں دیں گے. ووٹ دیں گے تو نیک بندوں کو دیں گے. ہمارے مولانا اکثر فرمایا کرتے ہیں کہ آپ اس زمانے کے اندر ڈھونڈ رہے ہیں عمر ابن خطاب ہوں, عمر ابو بکر صدیق ہوں, عمر حضرت علی ہوں, حضرت عثمان غنی ہوں, حضرت عمر ابن عبدالعزیز ہوں, صلاح الدین ایوبی ہوں, جنید بغدادی ہوں, اور فنا ہوں. وہ چلے گئے, وہ اپنا کام کر کے چلے گئے. یاد رکھیے جب اللہ نے کہہ دیا کہ کچھ لوگ ہر زمانے میں نیک بندے ہوں گے, ڈٹے رہیں گے, حق پہ قائم رہیں گے, تو معلوم ہوا ہوں گے. پھر یہ کہنا کہ فنا وہ شخص کے اندر ہمیں دینداری نظر نہیں آتی, فنا ہمارے اندر